बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वज़ाइफ और इस्लाम की जानिब से हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। उम्मीद करते हैं कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज का जो अमल है वो शवाल के हवाले से है और शवाल का नफली इबादत के हवाले से है। अलविदा अलविदा रमज़ानुल मुबारक अलविदा। रमज़ानुल मुबारक हमसे अलविदा हो रहा है और जिन लोगों ने रमज़ानुल मुबारक में अल्लाह की रज़ा के लिए रोज़े रखे और खूब इबादत की, शवाल का महीना उन लोगों के लिए इनाम है और ये इनाम ईद की सूरत में है। और आज का जो अमल है वो भी ईद के हवाले से ही है कि जैसे ही आपको ईद का चांद नज़र आता है तो आपने नफली इबादत कैसे करनी है, ये सारी बातें इंशाअल्लाह हम इस वीडियो में इस टॉपिक को कवर करेंगे। शवाल के हवाले से हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है कि जिस मुसलमान ने शवाल के 6 रोज़े रखे उसने गोया पूरे साल की इबादत का सवाब हासिल किया। सुबहान अल्लाह व बिहम्दे। और उन मुसलमानों के लिए जिसने पूरे रमज़ान के रोज़े बड़े एहसन तरीके से और बड़े एहसन तरीके से इबादत भी की और अपनी बख्शिश भी करवाई, उनके लिए माशाअल्लाह ये ईद एक इनाम है। और अल्लाह ताला हम सब लोगों की इस रमज़ान मुबारक के हवाले से बख्शिश करे और अल्लाह ताला ये ईद जो है इनाम की सूरत में, और वाकई ही ये ईद जो है हमें इनाम की सूरत में बख्शिश, जो हमारे गुनाह हो चुके हैं उसको बख्शिश की सूरत में मिले, तो ये एक ईद का मज़ा, एक ईद का जो मज़ा है वो और उसका एक सरूर जो है वो उससे भी 2 गुना बढ़ जाएगा। शवाल का महीना इस्लामी साल के हवाले से 10वां महीना है और इसमें जो आपने नफली इबादत करनी है, जो आज का अमल करना है, वो नफली इबादत कैसे करनी है, इस पूरे टॉपिक को और इस पूरी टॉपिक को और इस वीडियो में इस टॉपिक को हम कवर करेंगे। नफली इबादत आपने जो करनी है, जैसे ही आपको ईद का चांद नजर आ जाए तो आपने बड़े एहतमाम के साथ बावुज़ू होकर 2 रकात नमाज शुक्राना पढ़नी है। 2 रकात नमाज शुक्राना, ये आप नफल जो है नमाज शुक्राना, ये आप इशा के बाद या मगरिब से लेके जो है सुबह फजर से पहले पहले जैसे ही आपको ये वक्त मिलता है, आप 2 रकात नफल नमाज शुक्राना नीतें और अल्लाह ताला के हुजूर जो है हाजिर हो जाएं। और इसको पढ़ना कैसे है कि पहली रकात में सूरत फातिहा के बाद 3 बार सूरत अखलास को बड़े दिल जमी के साथ 3 बार पढ़ना है और 1 बार सूरत कदर को पढ़ लेना है। अगर ये इसको आप भी अपने इस पहली रकात में शामिल कर लें तो ये एक बहुत ही अच्छा अमल होगा और आपके लिए बाइस बरकत होगा। अब दूसरी रकात में जो आपने पढ़नी है उसमें भी 3 बार जो है, पहले आपने सूरत फातिहा पढ़नी है और 3 बार सूरत अखलास और सूरत कदर 1 बार पढ़नी है और सलाम फेरने के बाद दुरूद शरीफ कसरत के साथ
جتنا پڑھ سکتے ہیں 300 مرتبہ اگر پڑھ لیں 10 سے 12 منٹ لگیں گے. کوئی بھی درود شریف، چھوٹا درود شریف درود ابراہیمی پڑھ لیں یا چھوٹا درود شریف پڑھ لیں، جو بھی آپ کے لیے آسانی ہو سکتی ہے. اور اللہ کے حضور درود شریف پڑھنے کے بعد ہاتھ اٹھائیں، اور ایسے ہاتھ اٹھائیں کہ جیسے ہم لوگ تو ہیں ہی سوالی، اور اپنے آپ کو اس کے در پہ پیش کریں کہ میں ایک سوالی ہوں، اور یا اللہ میں تیرے در پہ آیا ہوا ہوں، یا اللہ میں تیرے در پہ آیا ہوا ہوں. تیرے در کے سوا اور کوئی در نہیں ہے. ہم کس سے مانگیں، کس سے گڑ گڑائیں، تو ہی سب کی سنتا ہے. اے اللہ ہم نے تیری رضا کے لیے پوری کوشش کے ساتھ روزے رکھے، پوری کوشش کے ساتھ عبادات کی، اس میں کوئی کمیاں بیشیاں رہ گئی ہوں تو اللہ تعالی ہمیں معاف فرما دے، اور اللہ تعالی ہمارے گناہوں کو بخش دے. تو نے جو انعام کے لیے ہمارے لیے رات منتخب کی ہے، عید کی رات اور شوال کا مہینہ منتخب کیا ہے انعام کے لیے، یا اللہ ہمیں واقعی انعام والوں میں شامل کر لے، اور ہمیں اس عید کا سرور اور اس عید کا مزہ اس طرح دے کہ جیسے تو نے ہم کو بخش دیا ہو. اس طرح گڑ گڑا کر اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کریں، اور اس دعا میں آپ کی جو بھی حاجات ہیں، آپ کی جاب کا مسئلہ ہے، آپ کے رزق کا مسئلہ ہے، آپ کی کوئی بھی پریشانی ہے، آپ کا کوئی بھی گھریلو ٹینشن ہے، آپ کی کوئی بھی گھریلو مسائل ہیں، اور آپ کے کوئی بھی جو ہے اس حوالے سے کہ کوئی بھی کام رکا ہوا ہے یا کوئی بھی کام کرتے ہیں تو وہ اس میں رکاوٹ پیش ہو جاتی ہے، رزق کی کمی ہے، رزق کے حوالے سے بہت ہی یہ عبادت جو ہے پاورفل عبادت ہے، نفلی عبادت جو ہے اس کا انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا، اور آپ کے رزق میں جو بھی رکاوٹیں ہیں، آپ کے رزق میں جو بھی کمیاں ہیں، آپ کے کام کے حوالے سے کوئی بھی کمی ہے، آپ کے کسی مقصد میں بھی کوئی کامیابی چاہتے ہیں، کسی مقصد کے حوالے سے بھی کوئی کام کی تکمیل چاہتے ہیں، تو یہ جو عمل ہے جو آپ نے رات کو چاند رات کو کرنا ہے، 2 رکعت آپ نے نفل نماز شکرانہ پڑھنا ہے. پہلی رکعت میں 1 بار الحمد شریف اور 3 بار سورۃ اخلاص اور 1 بار سورۃ قدر. اسی طرح دوسری رکعت میں بھی 1 بار الحمد شریف اور 3 بار سورۃ اخلاص اور 1 بار سورۃ قدر. اور پھر اللہ تعالیٰ کے حضور جیسے میں نے آپ کو بتایا ہے اپنے لیے اور تمام اہل اسلام کے لیے دعا کریں. اور اس دعا میں اگر آپ پہلے دوسرے لوگوں کے لیے دعا کریں اور آپ کی دوسرے لوگوں کے لیے دعا کرنے کا فائدہ یہ ہوگا کہ جس دعا میں اگر اپنے علاوہ اہل اسلام کو یا اہل مسلم کو شامل کیا جائے وہ دعا قبولیت کا ذریعہ بنتی ہے. اور درود شریف ساتھ اگر شامل کر لیا جائے تو پھر تو یقیناً اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جس میں ان کا ارشاد ہے کہ جس میں دعا میں درود شریف شامل ہو جاتا ہے وہ دعا جو ہے وہ قبولیت کا ذریعہ بنتی ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اس انعام کو احسن طریقے سے پانے کی اور اللہ تعالیٰ ہمیں واقعی انعام والوں میں لکھے جن کے گناہ بخش کر جو ہے اللہ پاک جن کو انعام دیتا ہے.
اللہ پاک ہمارے تمام رمضان المبارک کے حوالے سے الوداع الوداع رمضان المبارک کے حوالے سے ہماری عبادات قبول فرمائے اور ہمیں اس شوال کی عبادات کرنے کے توفیق دے اور ان کے 6 نفلی روزے رکھنے کی توفیق دے اور اس کو ضرور کریں اور اللہ پاک آپ کو بھی عمل کرنے کی توفیق دے اور ہمیں بھی عمل کرنے کی توفیق دے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا اس طالب گناہگار کو.